شیطان فوراً بھاگ جاتا بھاگ جاتا ہے، کیونکہ جب سرکار کا نام پاک آتا ہے شیطان بھاگ جاتا ہے۔ اس لیے پورا کلمہ پڑھا کرو، آدھا نہ پڑھا کرو، کیونکہ عرش پہ پورا لکھا آدم علیہ السلام کی توبہ پورے سے قبول ہوئی تھی۔ جب کلمہ، اور جب کلمے میں سرکار کا اس میں پاک آئے تو درود بھی پڑھنا چاہیے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وأصحابہ وأزواجہ وذریاتہ وشہداء محبتہ وأولیاء امتہ وجميع امتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔